Ahora que estaba la vida, un año muy ahora, de que se necesita el espíritu de los trabajadores, o para el trabajo, para el consejo de la Pushkaram, son de que nada tan para mí, de que no se ha visto el país, o a favor de la vida, de que yo ni me he dado la vida, de que yo ni me he dado la vida, دلچسپ نظاروں میں تیری حمد خدایا رحمت کی بہاروں میں تیری حمد خدایا دلچسپ نظاروں میں تیری حمد خدایا رحمت کی بہاروں میں تیری حمد خدایا گنگور گھٹاؤں میں گنگور گھٹاؤں میں تیری حمد خدایا لہراتی ہواؤں میں تیری حمد خدایا پر کیف و فضاؤں میں تیری حمد خدایا پر کیف و فضاؤں میں تیری حمد خدایا سورج کی ضیاؤں میں تیری حمد خدایا سبحان اللہ سورج کی ضیاؤں میں تیری حمد خدا اور شبنم کی اداؤں میں شبنم کی اداؤں میں تیری حمد خدایا بہتے دریاؤں میں تیری حمد خدایا اور بلبل کی چہک میں بھی تیری حمد خدایا بلبل کی چہک میں بھی تیری حمد خدایا پھولوں کی مہک میں بھی تیری حمد خدایا سبحان اللہ پھولوں کی مہک میں بھی تیری حمد خدایا اور بے بس کی فغاؤں میں تیری حمد خدایا بے بس کی فغاؤں میں تیری حمد خدایا بے بس کی فغاؤں میں تیری حمد خدایا ماؤں کی دعاؤں میں تیری حمد خدایا ماؤں کی دعاؤں میں تیری حمد خدایا اور یونس کی نداؤں میں تیری حمد خدایا یونس کی نداؤں میں یونس کی نداؤں میں تیری حمد خدایا یونس کی نداؤں میں تیری حمد خدایا
سبحان اللہ سبحان اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کے پاروں میں تیری حمد خدایا قرآن کے پاروں میں تیری حمد خدایا اصحاب بیاروں میں تیری حمد سبحان اللہ اصحاب بیاروں میں تیری حمد خدایا اور ہر ایک ادا میں ہے تیری حمد خدایا ایک عطا میں ہے تیری حمد خدایا آزم کی نوا میں ہے تیری حمد خدایا سبحان اللہ سبحان سبحان رب تعالی کی تعریف کرتے ہوئے ایک اور شاعر محبت کے ساتھ انگریزی میں پروفیسر عبدالرحمٰن مصطفی صاحب رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے اپنے انداز سے رب تعالیٰ کی حمد کو بیان کیا ہے وہ فرماتے ہیں کہ تم پڑھ پڑھے ہجاج میں اللہ ٹاپ گاڈ اینڈ بائی کنگ دا ایمپتی بگ اینڈ سمال مام سولوشن دا گری شارٹ اینڈ ڈارک آل آر روز پر دلی نیم آف لاہر دا ورلڈ کے ہجاج میں اللہ ٹاپ گاڈ سبحان اللہ رب کے منہ سے منور ہے دا ورلڈ میں ہجاج میں اللہ ٹاپ گاڈ سم ان ناؤ سم ان پاسٹ فرمایا ہے ہمیں پاکستان کی آرمی سے بھی محبت ہے پاکستان کے اداروں سے بھی
محبت ہے, شہروں سے محبت ہے, گلیوں سے محبت ہے, محلوں سے محبت ہے, اونچوں سے محبت ہے, دریا دریا سے, بستی بستی سے, نگر نگر سے, چپے چپے سے, چرے چرے سے ہمیں محبت ہے. اس لیے محبت کا اظہار کر رہے ہیں کہ قدرت کا نشان ہے, محنت کا بیان ہے, خلقت انسانی, چہرے نورانی, آنکھیں مسکانی, سانسوں کی روانی, یہ رات سہانی, یہ آگ یہ پانی, آبادی ویرانی, فرحت پریشانی, آزم کی جوانی, چینی افغانی, ہر پاکستانی. سبحان اللہ, قدرت کا نشان ہے, محنت کا بیان ہے, قدرت کا نشان ہے, میرے رب کا بیان ہے. ہر نفس قرآنی, یوسف کی کہانی, تخت سلیمانی. سبحان اللہ, ہر قدرت کا نشان ہے, میرے رب کا بیان ہے. ہر نفس قرآنی, یوسف کی کہانی, تخت سلیمانی, جذبات ایمانی, رومی اور جامی, اصحاب تمامی. سبحان اللہ, رومی اور جامی, اصحاب تمامی, قدرت کا نشان ہے, میرے رب کا بیان ہے. قدرت کا نشان ہے, میرے رب کا بیان ہے. صدیق جوانی, سبحان اللہ, فاروق جلالی, سبحان اللہ, عثمان بن شانی, سبحان اللہ, حیدر بن کمالی, سبحان اللہ. قدرت کا نشان ہے, میرے رب کا بیان ہے. صدیق جوانی, فاروق جلالی, عثمان بن شانی, حیدر بن کمالی, عشق بن علی, سبحان اللہ. قدرت کا نشان ہے, میرے رب کا بیان ہے. بجلی کی کڑکتی, موسم کی تھرکتی, پھولوں کی مہکتی, بلبل کی چہکتی, کلیوں کی چہکتی, گلبن کی لڑکتی, ہیرے کی دھڑکتی, یہ نینو ملکتی, جلتے دیپکتی, سب حوروں پر آتی. سبحان اللہ, قدرت کا نشان ہے, میرے رب کا بیان ہے. محبت قدرت کا نشان ہے, میرے رب کا بیان ہے. وہ چمک ستارے, بڑے پیارے پیارے, نتیجہ کے کنارے, دلچسپ نظارے, موسم کے اشارے, ایمانی شمارے, راتوں کے اندھیرے, حسین سویرے, آباد جزیرے, مسجدوں کے نعرے, تقدیر کے نعرے. سبحان اللہ, قدرت کا نشان ہے, میرے رب کا بیان ہے. قدرت کا نشان ہے, میرے رب کا بیان ہے. شاہ علی اللہ, سبحان اللہ, قدرت کا نشان ہے, میرے رب کا بیان ہے. شاہ علی اللہ, شاہ عبد العزیز بھی, شاہ اسماعیل بھی, سید عبد شہید بھی, شاہ عبد الغنی بھی, شاہ عبد القادر, قدرت کا نشان ہے, میرے رب کا بیان ہے. آسمان کو بھی میرا کر دو ہی. سبحان اللہ, حاجی عبد الوہاب بھی, مولانا الیاس بھی, میرا پنوری, میرا پیارا مدنی, میرا شیخ لاہوری, انور کشمیری, شبیر عثمانی, میرا ناز بخار. سبحان اللہ, جب تک اللہ تعالی کی اتنی کی جائے کم ہے, وہ کر سکتا ہی نہیں ہے. میں تیرے سورے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارا بھی ایمان عقیدہ ہے کہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ پاک پیدا نہ فرماتے تو کائنات کی کوئی شے بھی پیدا نہ ہوتی. بے شک, گویا کہ حضور مقصود کائنات. بے شک, جب یہ بات ہے تو اللہ نے میرے ذہن میں ڈالا, میں نے محبت سے لکھا اور اپنے اپنے انداز میں کہنے والے نے کہا اسی بات کو. اقبال نے اپنے انداز میں کہا تھا, اس نے کہا تھا کہ یہ پھول نہ ہوتا تو دلیوں کا تبسم بھی نہ ہوتا. سبحان اللہ, یہ پھول نہ ہوتا کے لیے کہا تھا حضور کو, مخاطب کر کے کہا یہ پھول نہ ہوتا تو دلیوں کا تبسم نہ ہوتا. جی جی, یہ پھول نہ ہوتا تو کلیوں کا تبسم بھی نہ ہوتا. حضور نہ ہوتے یہ پھول نہ ہوتے, حضور نہ ہوتے یہ ستارے نہ ہوتے, حضور نہ ہوتے یہ ارض و سما نہ ہوتے, حضور نہ ہوتے یہ پہاڑ نہ ہوتے, دریاؤں کی روانی نہ ہوتی, بلبل کی چہک نہ ہوتی, پھولوں کی مہک نہ ہوتی, کائنات میں کوئی چیز نہ ہوتی.
تو اقبال نے اپنے انداز سے کہا کہ پھول نہ ہوتا تو کلیوں کا تبسم بھی نہ ہوتا، یہ گل نہ ہوتے تو بلبل کا ترنم بھی نہ ہوتا، نقش ہستی پہ یہ گنجے بھی پریشان ہوتے، رخت پر دوش پہ سب دستوں کی ریپا ہوتے، خیمہ املاک میں پھر سے تشدد ہوتا، بزم توحید کے نعروں میں تردد ہوتا، نہ دشت و جبل توحید کے حقیقہ ہوتے، نہ مسین تیرے ذکر سے پیاسا ہوتے، اس گل وحی میں موسیٰ طور پہ پہنچے پر کیا عجب جو بھی تیرے حضور میں۔ سبحان اللہ۔ اقبال اپنے انداز میں کہہ گیا اور جناب علی ماہر القادر نے اپنے انداز میں کہا تھا کہ جب پر یہ پترا ہرا اسی آقا کے لیے، اسی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، جو نہ وہ اگر وہ نہ ہوتے تو کچھ نہ ہوتا، تو ماہر القادر کے اپنے انداز میں کہتا ہے کہ جب پر یہ پترا ہرا کے بعد سے ایک آفتاب صاحب منبر بھی ہے اور قائد لشکر بھی ہے، صاحب منبر بھی ہے اور قائد لشکر بھی ہے، جس نے تہذیب و تمدن کو معدب کر دیا، جھوپڑوں کو روکشے کسرے انا کر دیا، دل کے دل کے دھندلے آئینوں کو بھی مجلا کر دیا، ان کا ہر قوم و امن تفسیر ہے قرآن کی، اتباع مصطفیٰ معراج ہے انسان۔ سبحان اللہ۔ بہت سارے مقصود کائنات ہے تو پھر یہ یوں کہوں تو بجا ہوگا، بھیجا نہیں ہوگا، بجا ہوگا میرے آقا میرے مولا، تیرا صدقہ یہ چہرہ اور ابرو، یہ آنکھیں اور بازو، یہ سینا گفتگو، یہ سانسیں اور دھڑکن، یہ باتیں شبراتیں، یہ سہارا اور گلشن، یہ رجم اور شبنم، یہ خوشیاں اور جیون، یہ بازار، یہ گھر بار، برگو بار، نقش و نگار، حسن و نکھار، لالا زار، صبر و قرار، یہ سنسار، وہ کعبہ اور تہدہ، یہ مسجد اور منبر، یہ مسجد اور منبر، یہ سب نور، دل کا سرور، میرے حضور، میرے حضور، یہ سب دل کا سرور، میرے حضور، میرے حضور، میں تو میرے آقا، میرے مولا، تیرے صدقہ کو گھور گھٹا شبنم کی عطا، پھولوں کی لتا، بلبل کی لوا، پر کیف فضا، سورج کی ضیا، یہ آب و ہوا، بہتے دریا، یہ اناج و غذا، خطبہ شعرا، بربا و صفا، یوسف کی حیا اور غار حرا، تیرے صدقہ میرے آقا میرے مولا، تیرے صدقہ یہ راحت، یہ چاہت، یہ فرحت، یہ دولت، یہ زینت، یہ عظمت، یہ شہرت، یہ برکت، یہ رفعت، تیرا صدقہ میرے آقا میرے مولا، تیرا صدقہ میرے آقا میرے مولا، تیرا صدقہ یہ کلمہ، یہ نمازیں، یہ روزے، یہ اذانیں، یہ حجوں، زکاتیں، یہ عیدیں، سوکاتیں، یہ قرآن صحابہ کے دیوانے قربان محبت کا اظہار کریں گے، جملہ سن کر کے میرے آقا میرے مولا، تیرا صدقہ یہ کلمہ، یہ نمازیں، یہ روزے، یہ اذانیں، یہ حجوں، زکاتیں، یہ عیدیں، سوکاتیں، یہ قرآن نیپارے اور صحابہ پیارے، یہ قرآن نیپارے اور صحابہ پیارے، تیرا صدقہ میرے آقا میرے مولا، میرے آقا میرے مولا، کیسے کروں تیری شنا، آپ ہی ہیں میرا مغبا، میرا ملجا، میرا جینا، میرا سپنا، میری نینا، میرا کجلا، میرے دل پر میں سخن بن، تو ہے سندر، تیری رحمت سے بنے ہیں جن و بشر، شمس و قمر، برف و بہر، خشک و تر، حجر و شجر، سب لشکر، سب پیکر، قلب و جگر، نظر نظر، میرے آقا میرے مولا، تیرے صدقہ فخر آدم آپ ہی ہے، آپ ہی ہیں، سید مولا آپ ہی ہیں، کرم کا دریا آپ ہی ہیں، ماں کا مرجع آپ ہی ہیں، یاسین طہٰ آپ ہی،
یاسین طه آپ ہی ہیں، مکہ مکہ آپ ہی ہیں، میرے آقا میرے مولا آپ ہی ہیں، جان معیشت مخزن حکمت قلعہ شفقت مہر طریقت پیر طریقت زید نبوت اشرف آثار امت الازہر اطیب و اشہر خاص پیغمبر فخر سکندر شاکر کوشل بدر پیغمبر بدر پیغمبر دل پر اعتبار نبیوں کے افسر آپ ہی سبحان میرے آقا میرے مولا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتنی بھی تعریف کیجیے کم کر کو کر سکتا ہی نہیں بے شک اللہ پاک آپ سب کو بھی اسی سبب کا سچا نوکر بنائے غلام بنائے آپ کا نشان صاحب کو ایک چھوٹا سا کلام پیش کر کے اجازت چاہتا ہوں پنجابی کا صحیح اجازت ہے جی جی میں باقاعدہ کلام وغیرہ کا سلسلہ نہیں ہے چھوٹے چھوٹے پھول جو آپ حضرات کی سماعتوں کے حوالے کر رہا مطلب آپ کو فرمائے ایک مدینے کی محبت مکس کلام میں چلتی انگلش میں پنجابی میں محبت صدیقہ کیا ہے سانتا مدینے کو پیار ہے الحمد للہ پیار کیوں اس وجہ نال کہ مدینے نال رابطہ بھی پیار ہے مدینے نال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پیار ہے مدینے نال ابو بکر بھی پیار ہے سونے عمر کو بھی پیار ہے سونے عثمان کو بھی سونے علی کو بھی طلحہ کو بھی شاہد کو بھی شہید کو بھی بلکہ وہ کہتے ہیں مدینے نال سارے صحابہ کو بھی پیار ہے علماء کو صحابہ کو بھی پیار ہے علماء صحابہ کو بھی پیار ہے اس وجہ سے اس پیار کا اظہار کرتے ہیں اسی محبت نال کہتے ہیں کہ دیکھو کہ زندگی دوستوں دلیل دے دل دا حبیب دے تے جج دے وکیل دے بیٹھ دا کہن دے تے یار دا کہن دے بیٹھ دا سب کو دیوار دا بھی دے دے سبحان اللہ ان لوگوں دل کی مکان ہے دل کی مکان ہے دل نا مکان ہے دل تو بغیر زندہ کیڑا انسان ہے صدیق دا بھی دل لے فاروق دا بھی دل لے غنی دا بھی دل لے تے علی دا بھی دل سبحان اللہ بندہ بھی دل لے تے علی دا بھی دل لے دل وچ پیار ہے دل وچ یار ہے بدن دے وچ دل کلی مختار ہے ناتا جدوں توڑے کوئی توڑدا بھی دل دے ناتا جدوں توڑے کوئی توڑدا بھی دل دے رشتے محبتاں دے توڑدا بھی دل دے وشال بھی ہے دل وچ دوری بھی ہے دل وچ عشق دا عروج تے حضوری بھی ہے دل وچ لوکو جلوہ حق دا خزینہ بھی ہے دل وچ سونے نبی پاک دا مدینہ بھی ہے دل وچ سونے نبی پاک دا مدینہ دی جلوہ حق دا جلوہ حق دا نگینہ بھی ہے دل وچ سونے نبی پاک دا مدینہ بھی ہے دل وچ اس وجہ نال اسی محبت نال کہتے ہاں کہ مدینہ منورہ جے جو کو مدینہ منورہ چاہت دی بستی مدینہ منورہ راحت دی بستی مدینہ منورہ خوبصورت بستی مدینہ منورہ عقیدت دی بستی مدحت دی بستی پیار دی بستی سبحان اللہ پیار دی بستی مدینہ منورہ جمال دی بستی کمال دی بستی جمال دی بستی کمال دی بستی وجد دی بستی عشق دی بستی مدینہ منورہ بیوٹیفل بستی مدینہ منورہ لائٹفل بستی مدینہ منورہ بیوٹیفل بستی مدینہ منورہ لائٹفل بستی مدینہ منورہ چائے فل بستی مدینہ منورہ خوبصورت بستی مدینہ منورہ سکون دی بستی مدینہ منورہ نور دی بستی مدینہ منورہ حضور دی بستی سبحان اللہ حضور دی بستی مدینہ منورہ محبت نال اسی اظہار کیتا مدینہ نال محبت دا اس انداز نال میں اظہار کیتا کہ میں پھر کیوں نہ کہاں تو استاد جی ویکھن مومن سونے منظر کرتا ہے یار سلیکٹ مدینہ سبحان اللہ ویکھن مومن سونے منظر کرتا ہے یار سلیکٹ مدینہ دنیا دی ہر شے تو بد کی اور ساڈے دے فیورٹ مدینہ چند تالے نال سونا سونا ہے پرفیکٹ مدینہ حضرت خیالاں دی فلائٹ جاندی ہے ارجنٹ مدینہ سبحان اللہ ساڈے تے خیالاں دی فلائٹ اس دنیا دے خیالاں دی فلائٹ سبحان اللہ
سونے
ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਫਾਤਮਾ ਦਾ ਸਬਰ ਕਮਾਲ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਫਾਤਮਾ ਦਾ ਸਬਰ ਕਮਾਲ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜਮਾਲ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਜਮਾਲ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਔਰ ਹਾਫਿਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਕਮਾਲ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕੁਰਾਨ ਜਿਹੜਾ ਬਾਲ ਸੋਹਣਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਕੁਰਾਨ ਜਿਹੜਾ ਬਾਲ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਕੁਰਾਨ ਹੋਵੇ ਬਾਲ ਕਾਰੀ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਹੋਵੇ ਬਾਲ ਕਾਰੀ ਕੇ ਕੁਰਾਨ ਹੋਵੇ ਬਾਲ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਬਾਬੇ ਜੀ ਮਦੀਨੇ ਚੋਂ ਮਾਲ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਉਹ ਪੜ੍ਹਦਾ ਕੁਰਾਨ ਜਿਹੜਾ ਬਾਲ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਆਪੇ ਜੀ ਮਦੀਨੇ ਚੋਂ ਮਾਲ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਲੱਗਦੇ ਬਿਲਾਲ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ زبان پر جاری ہو اللہ اللہ